अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल की हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें हदीस नबवी यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को दबाएं। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह की ज़ात आली से फायदे उठाने के असबाब अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाह की ज़ात आली से इस्तिफादा कैसे हो, कि अल्लाह की ज़ात आली से फायदे उठाने के लिए नजर का इनकार करना पड़ेगा खबर के मुकाबले में। अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या मशहूर है, लेकिन पहले जहन से ये निकाल दो कि वो सहाबी थे, हम सहाबी नहीं हैं। ये भी एक जरूरी बात है। सहाबा का वाक़या सुनते हैं, कहते हैं हाँ ठीक है वो सहाबी थे, हम सहाबी नहीं हैं। मेरे दोस्तों अजीजों, वही अल्लाह है, वही हुक्म है, वही वादा है, वही उम्मत है, वही उम्मत है, वही अल्लाह है, उसी कुदरत के साथ है, वही वादा है, वही हुक्म है, कोई एक चीज बदली हुई नहीं है। सिर्फ बात इतनी है कि अल्लाह के साथ गुमान ठीक नहीं है और अल्लाह ताला अपने बंदे के गुमान के साथ है। एक आया, दूसरा आया, तीसरा आया, 3 आदमी आंखों से देखकर कह रहे हैं कि अबू दरदा आपका मकान जल रहा है, हम देख कर आए हैं। अबू दरदा चढ़े हुए हैं कि ये कैसे हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है कि मुझे दुआ सिखला दी गई है, इधर अल्लाह मुझे दुआ सिखला दे और वादा कर लें कि तुम्हें कोई मुसीबत नहीं आएगी, सुबह पढ़ लोगे और शाम को पढ़ लोगे, सुबह तो कोई मुसीबत नहीं आएगी। ये कैसे मुमकिन है कि इधर मुझे दुआ सिखलाकर मुझसे वादा कर रहे हैं और उधर मेरा घर जला रहे हैं? कि अल्लाह ताला तो वादे खिलाफ नहीं है। अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये यकीन, अल्लाह के साथ गुमान ठीक करना। चौथा आदमी आया कि हाँ अबू दरदा आग लगी है, तुम्हारे घर, पूरा घर तुम्हारा आग की लपेट में आया, लेकिन पड़ोस का घर जले हैं, तुम्हारा घर बच गया है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे दोस्तों अजीजों, मैं अर्ज कर रहा हूं कि नजर खबर का मुकाबला होगा। नजर की तकजीब करो खबर के मुकाबले में, नजर की तकजीब करो खबर के मुकाबले में, मखलूक का इनकार करो खालिक के मुकाबले में। यह है खालिक से इस्तिफादे का तरीका। अल्लाह ताला ऐसा इनकार करने वालों पर एक ऐसा वक्त लाने वाले हैं, एक ऐसा वक्त लाने वाले हैं कि जिसमें इनका सच्चा और झूठा होना खुल जाएगा। हम पर तो ये वक्त सुबह शाम आता है, हम पर तो ये वक्त सुबह शाम आता है। दावा है कि ईमान वाले हैं, इनका ईमान, इनका दीन जिस कदम पर चाहो खरीद लो, जिस कदम पर चाहो खरीद लो, जो चाहे इनसे मुतालबा कर लो, जो चाहो मुतालबा कर लो, ये मुतालबा पूरा कर देंगे। मुसलमान अगर इसका ख्याल यह है कि मुझे जिस माहौल में रहना है उस माहौल की चाहत और उसका मुतालबा पूरा किए बगैर मैं यहां नहीं रह सकता, तो याद रखना कि इनसे ज्यादा जलील अल्लाह की नजर में कोई मुसलमान नहीं होगा। इसलिए कि जो कौम बातिल से दीन के बारे में समझौता कर लेगी, अल्लाह ताला उन पर जिल्लत ऐसी मुसल्लत कर देंगे कि जब तक ये पूरी तरह जिंदगी को बदल कर तौबा नहीं करेंगे, अल्लाह इनको जिल्लतों से निकालेंगे नहीं। एक जिल्लत होगी, अगर वो टल गई तो दूसरी आएगी। मामूली बात नहीं है। दीन के बारे में समझौता मैं अर्ज कर चुका शुरू में,
شروع میں عرض کر چکا ہوں زید بن حذافہ کا واقعہ کہ دین کے بارے میں خبردار، دین کے بارے میں کوئی بات، اور خبردار دین کے مقابلے میں کوئی چیز لے کر آئے، وہاں تو پورے مذہب کی تبدیلی کا ارادہ تھا، ساری آجی بادشاہت لے کر فرمایا کہ میں پلک جھپکنے کے وقت دین کو نہیں چھوڑ سکتا، ان ساری بادشاہتوں کو لے کر۔ میرے بزرگ دوستو عزیزوں، ایک مزاج بنا ہے لوگوں کا کہ میں سچی کہتا ہوں اور انشاءاللہ بات سچی ہوگی، میں اور آپ اپنے اپنے گریبانوں میں اگر سر ڈالیں گے تو اندازہ ہو جائے گا کہ ہاں بات سچ ہے۔ دوسروں کو دیکھو گے تو سمجھ میں نہیں آئے گی، اپنے آپ کو دیکھو گے تو سمجھ میں آ جائے گی۔ ایک درمیانہ راستہ نکالا ہے کہ جس اسلام سے ہم بھی سمجھیں کہ مسلمان ہیں اور غیر بھی یہ سمجھیں کہ نہیں ہمارے ساتھ ہیں، یہ ایک ماڈرن اسلام کا راستہ نکال لیا ہے۔ اس کو نفاق کہتے ہیں، اسلام نہیں کہتے، اس کو نفاق کہتے ہیں، اس کو اسلام نہیں کہتے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کا قرآن میں حال ہی بیان کیا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ، کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو کفر و اسلام کے بارڈر پر چلیں گے، سمجھتے ہیں کہ داڑھی، عمامہ، سنت لباس یہ تو اصل میں دوسری قسم کے مسلمان ہیں، یہ ذرا اونچے درجے کے مسلمان ہیں، ہم ذرا نیچے درجے کے مسلمان ہیں۔ حالانکہ سنت ایک ایسا حلیہ ہے کہ جس کے بغیر نہ کسی کو مسلمان کہا جا سکتا ہے اور نہ کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے، نہ کسی کو مسلمان کہا جا سکتا ہے اور نہ کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے۔ بات سخت اس لیے لگتی ہے لوگوں کو کہ احساس اور شعور ختم ہو چکا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے جب یہ کہا گیا امیر المومنین آپ ایسے ملک میں آئے ہیں کہ ان کا معیار ذرا اونچا ہے، آپ ننگے سر، موزے کندھے پر ڈالے ہوئے، ڈنگی اٹھائے ہوئے پانی کے اندر سے گزر کر آپ آ رہے ہیں، ادھر فوج آپ کے استقبال کے لیے ہے کہ مسلمانوں کے امیر آ رہے ہیں، ان کو سلامی دینی ہے۔ جامع عوف رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ میری درخواست یہ ہے کہ آپ کرتا بدل دیجئے۔ فرمایا اے عبد الرحمن، اگر یہ مشورہ تیرے علاوہ کوئی اور دیتا تو میں سمجھتا کہ بیچارہ جاہل ہے، نیا آدمی ہے، غیروں کے طریقوں سے متاثر ہے، مگر اے عبد الرحمن تیرا جیسا آدمی ان کی معیشت سے اور ان کے طریقوں سے اور ان کے لباسوں سے متاثر ہو کر مجھے پرانا کرتا اتار کے نیا کرتا پہننے کی رائے دے رہا ہے۔ جن کے دل غیروں سے متاثر ہو چکے ہوتے ہیں نا، ان کو اسلامی لباس پسند نہیں آیا کرتا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی لباس نماز پڑھنے کے لیے ہے، نہیں، خدا کی قسم یہ بات نہیں ہے۔ سنت لباس اسلام ہے، نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے۔ سنت لباس اسلام ہے، اور میں کہتا ہوں آپ سے
کہ سنت کے بغیر اسلام ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں، خدا کی قسم سنت کے بغیر اسلام ہے ہی نہیں۔ اپنے مسلمانوں کا دھوکہ ہے اس شخص کو جو سنتوں کا پابند نہ ہو، اس اپنے مسلمانوں کا دھوکہ ہے۔ ساری ولایتوں کا نچوڑ اور ساری خلافتوں کا خلاصہ اور سارے تصوف کی چوٹیاں وہ صرف اور صرف اتباع سنت ہے اور کچھ نہیں ہے۔ اس لیے یاد رکھنا، محض کثرت ذکر تصوف کا خلاصہ نہیں ہے، اتباع سنت یہ تصوف کا خلاصہ ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کرتا بدلنے کی رائے دیتی تھی، یہ چیزیں سمجھ گئے کہ نہ ہمارے ساتھی وہ غیروں کی معیشت سے متاثر ہو گئے ہیں،